अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, मैं आज आपके साथ दो अहम ख़बरें शेयर करने जा रहा हूं। पहली ख़बर का ताल्लुक़ इस बात से है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किस तरह मुख्तलिफ़ क़ुव्वतें हमला आवर हैं और पाकिस्तान उनका किस तरह जवाब दे रहा है। और दूसरी ख़बर का ताल्लुक़ इस हकीकत से है कि बाइडन हुकूमत जो अमेरिका में नई नई आई है, उसने चीन की बजाय अपनी तोपों का रुख रूस की तरफ मोड़ दिया है। इस वक्त हर तरफ से पाकिस्तान पर हमला किया जा रहा है, चाहे वो भारत हो चाहे वो अमेरिका हो, और दोनों की अपनी अपनी वजूहात हैं। भारत को न सिर्फ सी पैक से तकलीफ़ है, न सिर्फ गवादर से तकलीफ़ है, बल्कि उसका जो अखंड भारत का एक ख्वाब है, वो समझता है कि पाकिस्तान उसकी सबसे बड़ी रुकावट है, उसके रास्ते की रुकावट है। जब तक पाकिस्तान का वजूद मौजूद है, उसके ख्वाबों की ताबीर मुमकिन नहीं है। और क्योंकि नरेंद्र मोदी जो एक हिंदू फाशिस्ट है, उनका जो नज़रिया है हिंदुओं का, हिंदुत्व का, उसमें पाकिस्तान कहीं भी फिट नहीं आता। यही वजह है कि आए दिन पाकिस्तान पर हर तरफ से यलगार है जो रुक थमने का नाम नहीं ले रही। अब आप देख लें कि बलूचिस्तान की सूरत हाल देख लें। कभी एफसी के जवानों को शहीद किया जाता है, कभी जो है हज़ारा कबीले के लोगों को निशाने पे लिया जाता है। और अब ये सूरत हाल है कि बीएलए की धमकी के नतीजे में वहाँ जो कानकनी से मुंसलिक जो मजदूर हैं, जो ट्रक ड्राइवर हैं, या जो इस इंडस्ट्री से लोग वाबस्ता हैं, वो सब अपना काम छोड़कर घरों में जाके बैठ गए हैं। बेरोज़गारी हो गई है, खौफ रास फैल गया है। इसी तरह अब जो खबरें आ रही हैं, नई बाइडन हुकूमत जो है उसने अफगानिस्तान में अपनी फौज जो है उतार कर देख लिया है कि उसका क्या हशर हुआ है। अब उन्होंने वहाँ ब्लैक वाटर भेज दिए हैं और इसके लिए दुनिया भर से भर्ती की जा रही है। वो चाहे वो गल्फ हो, चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, हर जगह से नए नए लोगों को इसमें इंडक्ट किया जा रहा है। और इस सब का मकसद यही है कि जो मकासद अमेरिका अपनी फ़ौज के ज़रिए हासिल नहीं कर सका, वो अब इस ब्लैक वाटर के ज़रिए हासिल करने की कोशिश की जाएगी। इन सब चीज़ों का, इन सब जो इक़दामात हैं, वो एक ही मकसद है कि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया जाए, ये सी पैक मुकम्मल ना होने दिया जाए, गवादर को मुकम्मल ना होने दिया जाए, और खुदा न खास्ता पाकिस्तान की सामियत को नुकसान पहुँचाया जाए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि पाकिस्तान को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी फोर्सेस दी हैं, ऐसी जज्बात दिए हैं हमारी कौम को, ऐसी जिंदा दल और बहादुर और शुजात हमारी कौम है को इन कुव्वतों का एक अरसे से मुकाबला करती चली आ रही है और अब भी मुकाबले के लिए यकसू है। 3-4 दिन पहले आईएसआई हेडक्वार्टर में एक हमारा इजलास हुआ है जिसमें आर्मी चीफ को ब्रीफिंग दी गई है इस हवाले से कि अब पाकिस्तान जो है अपनी तमाम वसाइल का रुख वो बलूचिस्तान की तरफ मोड़ रहा है, क्योंकि बाकी तमाम मुल्क से दहशतगर्दी का अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक आलमोस्ट सफाया कर दिया गया है। अब जो सारे वसाइल हमारे दुश्मनान ने, पाकिस्तान ने, वो बलूचिस्तान की तरफ कर दिए हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इनको जो है एलिमिनेट किया जाए, उनको रेडिकेट किया जाए और दुश्मन को उसकी ज़बान में जो है वो जवाब दिया जाए। आपने पीछे 3-4 दिन में खबरें सुनी हैं कि जब भारतीय नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजित डोवल अफ़गानिस्तान में गया था ताकि पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों को मज़ीद जो है वो उनमें सख्ती लाई जाए, शिद्दत लाई जाए, उसी की मौजूदगी में ही अफ़गानिस्तान में तो न सिर्फ बीएलए के हेडक्वार्टर जो वहाँ जो मुख्तलिफ कैंप है उनको निशाना बनाया गया है, बल्कि इंडिया का एक हेलीकॉप्टर भी वहाँ गिराया गया है। बहुत सारे राह के लोग भी मारे गए हैं, बीएलए के बहुत सारे लोग भी मारे गए हैं, बहुत सारे ऐसे लोग भी जो टीटीपी से ताल्लुक़ रखते थे और अब किसी और जो है ना वो भारत के दायरे असर में उन्हें भी कैफर करदार तक पहुँचाया गया है। इसी तरह वज़ीरिस्तान में भी ये सूरत हाल है। ये 3-4 दिन पहले भी एक बीएलए के आदमी को वहाँ अफ़गानिस्तान में मारा गया है। तो इन सारे इक़दामात का मकसद यही है कि पाकिस्तान भी इस हकीकत से गाफिल नहीं है। वो समझता है कि इस वक्त पूरी कुव्वत के साथ भारत और अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ हर लिहाज से सारे वसाइल वो इस्तेमाल कर रहे हैं और पाकिस्तान ने भी अब फैसला कर लिया है आर या पार का। अब आप देख लें कि भले एक दूसरे बहुत दूर हैं भारत और अमेरिका, लेकिन सी पैक के हवाले से, गवादर के हवाले से, जो चीन की दुश्मनी के हवाले से, मुश्तरका दुश्मन होने के नाते इन दोनों की यही कोशिश है कि किसी सूरत में
یہ نہ سی پیک مکمل ہو، نہ یہ گوادر مکمل ہو، اور اسی طرح بلوچستان میں جو ہے امن امان کی صورتحال اس طرح مخدوش بنا دی جائے کہ پاکستان وہاں سے جو ہے نا وہ مائنز نہ نکال سکے، وہاں جو پیٹرولیم کے ذخائر ہیں، گیس کے ذخائر ہیں، سونے کے ذخائر ہیں، تو وہ کسی بھی صورت میں پاکستان ان کو استعمال نہ کر سکے تاکہ پاکستان خوشحالی کی طرف نہ جا سکے۔ اس لیے یہ ساری کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن پاکستان نے بھی اب دشمن کو اس کی زبان میں، اس کے انداز میں، اس کے رویوں کے مطابق جواب دینے کا پورا فیصلہ کر لیا ہے، اور اب آپ دیکھیں گے اگلے آئندہ آنے والے دنوں میں کہ پاکستان پوری قوت کے ساتھ بی ایل اے کو، داعش کو اور بلیک واٹر کو لوگوں کو کچل کر رکھ دے گا، اور ان کو سمجھ آ جائے گی کہ کس قوم سے ہمارا پالا پڑا ہے۔ معزز ناظرین اکرام، آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے 17 سال کے دوران یہ جب روس اور امریکہ کے درمیان ایک سرد جنگ کا دور رہا ہے تو پوری دنیا دو حصوں میں بٹی ہوئی تھی، پھر سوویت یونین کا زوال ہو گیا، اب کچھ عرصے سے چین ابھر کر آیا ہے، لیکن وہ معیشت کے میدان میں بہت تیزی ترقی کر رہا ہے۔ ٹرمپ کے دور میں چین کو خاص طور پر ٹارگٹ کیا گیا اور امریکہ نے اس کو اپنا مد مقابل بنا لیا، اور ہر محاذ پر چین کی مخالفت کی گئی ٹرمپ کے دور میں۔ ایون کرونا کے حوالے سے بھی اس کو وہ وائرس قرار دیا گیا، یعنی وہ یہ چائنا کا وائرس ہے، یعنی بدنام کرنے کی ہر لحاظ سے کوشش کی گئی۔ اور اگر آپ اب دیکھیں، غور کریں تو بھارت اور امریکہ کے درمیان جو بہت قربتیں ہیں، بہت تعلقات میں جو زیادہ استحکام آیا ہے اور جو بہت گہرائی آئی ہے، گہرائی آئی ہے، اس کی بنیادی وجہ بھی چین کی دشمنی تھی، اور چین کی دشمنی میں ہی امریکہ نے ایک کوارڈ بنایا جس میں بھارت ہے، آسٹریلیا ہے، جاپان ہے اور امریکہ ہے، اور بھارت نے ہمیشہ یہ پچھلے 4 سال کے دوران چین کی دشمنی پر کی جو ہے استعمال کر کے امریکہ سے ٹیکنالوجی لی ہے، اسے سپورٹ لی ہے، اور کشمیر کے حوالے سے بھی اس کی خاموشی امریکہ کی، اس کی بنیادی وجہ بھی یہی چین کی دشمنی ہے۔ لیکن اب نئی انتظامیہ نے اپنی توپوں کا رخ جو ہے وہ چین کی بجائے روس کی طرف موڑ دیا ہے، اور جو بائیڈن نے آتے ہی اپنی انٹیلیجنس ایجنسی اور خاص طور پر سی آئی اے کے ذمہ لگایا ہے کہ وہ تحقیقات کی جائیں جو ماضی میں ٹرمپ نے نہیں کی۔ روس کے حوالے سے کچھ سائبر اٹیک ہوئے تھے جس میں روس کی انوالومنٹ تھی، اسی طرح ایک خبر آئی تھی کوئی 7-8 مہینے پہلے کہ روس جو ہے وہ بڑی خاموشی کے ساتھ، بڑی رازداری کے ساتھ اس نے افغانستان میں اعلان کر رکھا ہے کہ جو بھی لوگ امریکی فوجیوں کو افغانستان میں ماریں گے تو ہم انہیں انعام کے طور پر پیسے ادا کریں گے، ڈالر ادا کریں گے۔ لیکن یہ جو ان اناؤنس قسم کی جو ہے نا یہ پالیسی رہی ہے رشیا کی، اس پر امریکہ کو جو ہے بڑی تشویش ہے، اور اس نے پھر اب جو بائیڈن نے اس کی انویسٹیگیشن کے لیے، تحقیق کے لیے سی آئی اے کے ذمہ لگا دیا ہے، حالانکہ روس نے اس کی تردید کی ہے۔ تو اب یوں سمجھ لیں کہ امریکہ کی جو نئی انتظامیہ ہے اب اس نے چین کے مقابلے میں پھر وہی پرانے والی جس طرح کے امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک نقطہ نظر ہے، کیونکہ موجودہ حکومت جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی نمائندہ ہے۔ ٹرمپ کی جو ہے وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ اور ڈیپ اسٹیٹ کے ساتھ نہیں بنتی تھی، اس لیے اب یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی نمائندہ ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے امریکہ کی وہ روس کے ساتھ ہمیشہ اس کی جو وہ دشمنی رہی ہے۔ اب جو ہینری کسنجر ہیں جو ایک بڑا نام ہے امریکن کے لیے، اور تھنک ٹینکس جو امریکہ کے ہیں اس سے بڑی ان پٹ لیتے ہیں، اس نے بھی یہی مشورہ دیا امریکی قوم کو کہ آپ چین کے ساتھ اپنے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک کریں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کی بنیاد پر اپنی پالیسیاں تشکیل دیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ آپ لے دے کر جو صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ بائیڈن انتظامیہ اب چین کے ساتھ اپنی اکانومی کے حوالے سے جو اپنا مقابلہ ہے یا مسابقت ہے وہ فضا تو قائم رکھے گی، لیکن دفاعی لحاظ سے اور ایک دوسرے کے حریف ہونے کے ناطے وہ روس کو زیادہ اہمیت دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھی جو بھارت امریکہ کو چین کا دکھاوا دے کر وہ اس کا ایک اتحادی بنا ہوا تھا، اب روس کے خلاف ہی امریکہ کا اسی حد تک جا کر اس کی مدد کرتا ہے امریکہ کے یا نہیں۔ تاہم جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، الحمدللہ پاکستان کے تعلقات چین کے ساتھ بھی بہت اچھے ہیں اور رشیا کے ساتھ بھی بہت اچھے ہو چکے ہیں۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اب بھارت نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ چین کے مقابلے کے لیے امریکہ کے ساتھ تو کھڑا ہوا تھا، اب روس کے دشمنی میں امریکہ کا ساتھ دیتا ہے یا نہیں۔ لیکن پاکستان بہرحال اپنا فیصلہ کر چکا ہے، وہ اس کے تعلقات چین کے ساتھ بھی ٹھیک ہیں، رشیا کے ساتھ بھی ٹھیک ہیں، اور امریکہ کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے۔ آنے والے دن فیصلہ کریں گے کہ پاکستان کی جو پالیسیاں ہیں وہ اس کے مستقبل کے حوالے سے کس طرح کامیابی لاتی ہیں۔
انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں ہے جب پاکستان میں امن بھی ہوگا، استحکام بھی ہوگا اور پاکستان خوشحالی کے مناظر بہت تیزی سے طے کرے گا۔ معزز ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے اور سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے جو چاروں طرف سے خطرات میں اس وقت گھرا ہوا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔